एक साइंसी सवाल है। क्या सवाल है? साइंस से ताल्लुक रखने वाला सवाल। साइंसदान है ना। साइंस का ताल्लुक। फिजिक्स में आप सॉलिड स्टेट है आपकी? मेरी न्यूक्लियर फिजिक्स थी, न्यूक्लियर फिजिक्स में, लेकिन अब काफ़ी अरसे से मैं कंप्यूटर से हूँ, करीबन 15-20 साल से। हजूर, पिछले हफ्ते एक साइंसी प्रोग्राम दिखाया गया था कि स्कॉटलैंड में एक रिसर्च इंस्टीट्यूट में, तहकीकी इदारा में, उन्होंने 2 भेड़ों को पैदा किया है जिसको उन्होंने क्लोनिंग का नाम दिया है। ठीक है। जिससे मुराद ये है कि एक एम्ब्रियो लेके उसकी उन्होंने कई कापियां बनाई और फिर उसको वूम में दाखिल किया गया, और उससे जो 2 भेड़ें पैदा हुई वो जेनेटिकली आइडेंटिकल थी, और साइंसदान ये कहते हैं कि ये एक नया ब्रेक थ्रू है। लेकिन इसका जो फिक्र है बाज़ इदारों को, बाज़ तंजीमों को, कि ये है कि ये तजर्बात अगर कल को इंसानों पर शुरू हो गए तो जेनेटिकली आइडेंटिकल इंसान ना पैदा होने शुरू हो जाए। नहीं, वो भी जो जेनेटिकल आइडेंटिकल भेड़े हैं वो बनाना भी फायदेमंद है कि नहीं, ये भी तो अभी सवाल बात हुई है। इसमें यानी वो इसके पहलू देखते हैं कि इसमें वास फायदे हैं, मसलन ऐसी आप भेड़े पैदा करें जो ज़्यादा मतलब गोश्त दें, जिसका गोश्त की चर्बी कम। मस्नूई ग़िज़ा के जो तरीके हैं उसको जब तक ज़िंदगी में रोज़मर्रा इस्तेमाल करके ना देख लें उस वक्त तक कुछ पता नहीं चलता इसका फ़ायदा भी है कि नहीं। अब अमेरिका में जो इन्हीं ज़राए से उन्होंने फल मोटे मोटे और बड़े तरोताज़ा दिखाई देने वाले बनाए हैं, उन्हें मज़ा ही कोई नहीं, खुशबू ही कोई नहीं। मैं एक दफ़ा एक होटल में ठहरा था जहाँ जो होटल वालों ने अपनी तरफ से इज़्ज़त अफजाई के ज़रिए बहुत बड़ा फलों का एक क्या कहते हैं बास्केट सजाई हुई थी, एन कमरे के दरमियान में जो बेडरूम के साथ एंटी चैम्बर होता है ना, उसमें लगाई हुई थी। तो जब तक मेरी नज़र नहीं पड़ी मुझे पता ही नहीं था कि फल कोई है भी कि नहीं कमरे में। अचानक उस वक्त बीवी भी साथ थी, पुरानी बात है, तो मैंने कहा है इतनी बड़ी खूबसूरत बास्केट और हमें जब तक नज़र नहीं पड़ी खुशबू नहीं आई। और पाकिस्तान में एक सेब कहीं रख दो सारे घर में महक फैल जाती है। न इनके अंडों में मज़ा रहा है, न इनके फलों में लज्जत रही, और बीमारियां ऐसी ऐसी नई नई पैदा हो रही हैं जिनके मुताबिक मुझे ये शुबा है कि जो मस्नूई ज़राए से खुराक को या लंबा देर रखते हैं या उनके अंदर तब्दीलियां पैदा करते हैं, उसको ज़िंदगी कबूल नहीं कर रही, उसके साथ मानूस नहीं हुई, और मज़ा तो अलग रहा, उसके नतीजे में नुकसानात हो सकते हैं। मैं इसकी मिसाल आपको वादे देता हूँ जिसमें कोई शुबा है ही नहीं, साइंटिफिकली वेल एस्टेब्लिश्ड मिसाल है। ये जितने हमारे मॉलिक्यूल्स हैं ये राइट स्पिनिंग भी हैं, लेफ्ट स्पिनिंग भी हैं, और केमिकली एक ही कंपाउंड हो उसके राइट स्पिनिंग मॉलिक्यूल भी हो सकते हैं, लेफ्ट स्पिनिंग मॉलिक्यूल भी हो सकते हैं। जैसे मीठा है उसके राइट स्पिनिंग मॉलिक्यूल भी हैं, लेफ्ट स्पिनिंग भी है। राइट स्पिनिंग को हम एब्जॉर्ब करते हैं और हमारा मीठा सारे का सारा राइट स्पिनिंग मॉलिक्यूल्स पर है जो दाईं तरफ घूम रहे हैं, और जो बाईं तरफ घूम रहे हैं वो आप मीठे का पहाड़ भी खा जाएं तो आप एक जर्रा भी जज़ब नहीं करेगा जिस्म, सारे रद्द कर देगा, लेकिन नुकसान नहीं है कोई, सिर्फ वेस्टेज है। लेकिन बाज़ जगह नुकसान साबित है। चुनांचे इन्होंने एक ड्रग बनाई जो हमल की मथली को दूर करने के लिए थी, अमेरिका में वो दवा बनी, और साइंटिस्ट को ये पता ही नहीं था कि यही ड्रग दोनों तरह की बन गई है उनसे, क्योंकि देखने में और उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज में एक जर्रे का भी फर्क नहीं होता। जो ये आइडेंटिकल बात कर रहे हैं ये आइडेंटिकल होती हैं। तमाम राइट स्पिनिंग मॉलिक्यूल से बनी हुई कीमियावी मुरक्कबात या लेफ्ट स्पिनिंग मॉलिक्यूल से बने हुए कीमियावी मुरक्कबात 100% आइडेंटिकल है। कोई जरिया नहीं है सिवाय इस जरिए के कि उसको माइक्रोस्कोप वगैरह जो उनके नई नजर देख कर ये मालूम करें कि ये राइट स्पिनिंग है, लेफ्ट स्पिनिंग है। चुनांचे बाज़ ड्रग्स जो थी उनकी वही केमिकल राइट स्पिनिंग थी, बाज़ की वही केमिकल लेफ्ट स्पिनिंग थी, और नतीजा पता क्या निकला? अब हर 100% एक चीज़ है,
بعض عورتوں کے ایسے معذور بچے پیدا ہوئے کہ بھیانک نظارے تھے وہ، نہ مرے نہ زندہ رہے، برے حال میں، کسی کی ٹانگیں نہیں ہیں، کسی کے بازو کٹے ہوئے، کسی کے اعضاء کسی شکلیں بدل گئے ہیں، بہت دردناک واقعات ہوئے، اور بعضوں کی متلی دور ہو گئی اور کچھ بھی تکلیف نہیں ہوئی۔ پھر جب ریسرچ کی تو پتہ چلا کہ وہ رائٹ اسپننگ اور لیفٹ اسپننگ کا فرق تھا صرف، کوئی کیمیائی فرق نہیں، آئیڈینٹیکل ہیں۔ تو بھیڑیں بھی تو آئیڈینٹیکل آپ بتا رہے ہیں، ہمیں کیا پتا کہ اس آئیڈینٹی میں کیا کیا نقصان اس میں مضمر ہیں جو آئندہ پیش آ سکتے ہیں۔ پھر ایک اور مثال آپ دیکھ لیں، انسانی جسم کو خدا نے صلاحیت دی ہے، ان کی جو سائنسی ترقیات ہیں وہ ابھی اس بات کو اس حد کو پہنچی نہیں جس سائنسی باریکیوں کے ساتھ خدا تعالیٰ نے انسان کی تخلیق فرمائی ہے۔ اب آپ نے کبھی اورنج اور لیمن میں فرق محسوس کیا؟ کیا فرق ہوتا ہے؟ اورنج سلائٹلی سویٹش ہے، نہیں، خوشبو کے لحاظ سے پہچان لیتے ہیں کہ نہیں؟ جی لیمن اور اورنج کی خوشبو کبھی آپ نے شبہ پڑا آپس میں؟ آپ نمایاں طور پر پہچانتے ہیں یہ لیمن ہے یہ اورنج ہے، اور کیمیکل ایک ہی ہے دونوں کی، 100% ایک، سوائے اس کے کہ اورنج کی اگر رائٹ اسپننگ ہے تو لیمن کی لیفٹ اسپننگ ہے۔ آپ کے ناک کو کیسا پتہ چل گیا؟ اس کی کیمیکل پراپرٹیز مختلف نہیں ہیں، وہ جو رد عمل دکھاتا ہے اس کا ذرہ جو بھی لگتا ہے ناک کے ساتھ یا منہ کے ساتھ لگتا ہے، جو اس کی خوشبو کی لہر اٹھاتا ہے، وہ کیمیکلی کچھ حرکت کرتی ہے تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ کیا چیز ہے۔ اس کی کیمیکل ریئیکشن ایگزیکٹلی وہی ہے، ناٹ دا سلائٹسٹ چینج۔ اور بلا شبہ ہر انسان کو خدا نے صلاحیت بخشی ہے کہ یہ رائٹ اسپننگ ہے یہ لیفٹ اسپننگ ہے، اس کو پتہ نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں، لیکن عملاً وہ یہ کہتا ہے اچھا یہ اورنج ہے گویا یہ رائٹ اسپننگ ہے، نہیں یہ تو لیمن ہے یہ گویا یہ لیفٹ اسپننگ ہے۔ اب لیفٹ اسپننگ رائٹ اسپننگ کا پتہ نہ ہو مگر یہ پتہ ہے کہ ہیں الگ الگ، جبکہ کوئی اور وجہ نہیں ہے۔ یہ محقق بات ہے، بالکل طے شدہ، اس میں اور کوئی ذریعہ نہیں، صرف وہی کیمیکل ڈٹرمن ہو کے فائنلی طے ہو چکا ہے، یہی چیز ہے۔ جب اس کو آرٹیفیشلی بھی بنایا ہے، جب رائٹ اسپننگ بنایا تو لیمن اورنج بن گئی، لیفٹ اسپننگ بنایا تو لیمن بن گئی۔ اب بتائیں ان کا یہ اعتماد کہ کچھ بھی نہیں ہوگا سب بکواس ہے، بکواس کا مطلب ہے کہ وہم ہے ان کے۔ اور میں کیوں یہ کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ قرآن کریم نے اس کو بڑی سختی سے رد فرمایا، اتنا ایجادات کا ذکر فرمایا، کہیں یہ نہیں فرمایا کہ یہ ایجادات شیطان کے کہنے پر ہوں گی، بلکہ فرمایا اللہ کے کہنے پر ہوں گی۔ جاتا ہوں اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها بأن ربك اوحى اخرجت الارض اثقالها بأن ربك اوحى يومئذ تحدث اخبارها يومئذ تحدث اخبارها بأن ربك اوحى لها۔ زمین اپنے راز اگلے گی، سائنس کی تمام مخفی باتیں انسان کے علم میں لے آئے گی، یعنی خود گویا کہ تعاون کر رہی ہے، اس لیے کہ بأن ربک اوحی لہا، کہ تیرے رب نے اس پر وحی فرمائی ہے۔ اور یہ بہت ہی تعریف کے کلمات ہیں سائنسی ایجادات کے لیے کے حق میں، لیکن یہ ایجاد جہاں یہ ذکر فرمایا ہے کہ تخلیق بدلنے کی کوشش کرے گا انسان، وہاں فرمایا ہے شیطان نے خدا سے مخاطب کر کے تکبر میں یہ بات کہی کہ ٹھیک ہے تو مجھے مہلت دے، پھر میں دیکھوں گا کہ تیرے بندوں کا میں کیا حال کرتا ہوں۔ ان میں پہلے تو کاٹیں گے کان اور تھوڑے تھوڑے اعضاء میں دراز ڈالیں گے اور وہ شرک کی طرف لے جائے گا ان کو، پھر میں ان کو حکم دوں گا اور وہ تیری تخلیق کو تبدیل کریں گے۔ تب خدا فرماتا ہے کہ ٹھیک ہے تم بھی اور وہ سب بھی جہنم کا ایندھن بنو گے، سزا سے بچو گے نہیں۔ تو کیا وجہ ہے؟ ایک ہی ایجاد ہے جس کے خلاف اتنی واضح نفرت کا اظہار فرمایا گیا ہے، اور کسی ایجاد کے متعلق کوئی نہیں، بلکہ تعریفی کلمات ہیں۔ تو یہ جو آپ مضمون بیان کریں بہت خطرناک ہے۔ مجھ سے جب بھی احمدی بچے مشورہ کرتے ہیں میں کہتا ہوں اگر تمہیں جینیٹکس میں دخل دینا ہے تو صرف اتنا دخل دو کہ
خدا تعالیٰ کی تخلیق کو مزید تقویت ان معنوں میں اس کی حفاظت کے لیے جو بھی جینیٹک ذرائع ہیں ان کو استعمال کرو. مثلا بچہ نہیں ہوتا تو بچہ انسان کا بچہ انسان ہی کے ذرائع اس کی خلیوں سے بنانا، اس میں اگر جینیٹک علم کام کر سکتا ہے اور وہ نقائص دور کر سکتا ہے جن کے ذریعے وہ ماں یا باپ یا عورت یا مرد میں وہ کمزوریاں ہیں کہ وہ بچہ نہیں بن سکتا، تو یہ تخلیق کو تبدیل کرنا نہیں ہے، تخلیق کی خدمت کرنا ہے. اور خدا کے ڈیزائن جہاں جہاں کسی عارضی محرکات کی وجہ سے پوری طرح پھول پھل نہیں سکتے، ان کی یہ مدد کرنا انسانوں کی کہ ان میں خدا تعالیٰ کی تخلیق اپنے پورے جوہر دکھائے، یہ مضمون ہے. اس میں جینیٹک انجینئر بہت کام کر سکتے ہیں، کیونکہ میں کہتا ہوں کہ آپ اس میں جو مرضی کریں، لیکن خلق کی تبدیلی میں اگر تم نے دخل دیا تو پھر دیکھنا کہ جس عذاب کا خدا نے وعدہ کیا وہ بعید نہیں کہ اسی دنیا میں پہلے تمہیں مل جائے. جو چیزیں تم بناؤ گے، جو مخلوقات، وہ تم پہ ایسی چھا جائیں کہ پھر ان سے نجات ممکن نہ رہے. ٹھیک ہے؟ وہ تھیلیڈومائڈ ہے حضور، جی وہ دوائی کا نام تھیلیڈومائڈ. اب یہ آپ نے استعمال کروائی ہے لوگوں کو؟ اس وقت کی تھی، اب تو بند ہے نا. وہ بھی بنائی انہوں نے آسٹریلین گائنیکالوجسٹ نے دیکھا بھی یہ خرابی کر رہی ہے. ہاں، لیکن ریسرچ امریکہ میں ہوئی تھی. امریکہ میں یہ جو دوبارہ ہوئی ہے نا ریسرچ، کسی امریکہ کا میں ریسرچ ہوئی تھی، انہوں نے کہا کہ یہ وجہ یہ نکلی ہے. کسی کا بازو ہی نہیں ہاں. اور ٹانگ ہی نہیں. چلو آئیڈیا. میرا سوال